यहाँ चले जाओ ठीक हो जाओगे। मगर हज़रात मोहतरम, ये जो रूहों के डॉक्टर हैं, इन डॉक्टरों को जनाब भाई, इन डॉक्टरों के पास जाने की जरूरत नहीं है। खुदा की कसम, ये बैठे हैं शहर काजी, ये बैठा हुआ इमरान हनफी, ये बैठे हुए मौलाना साहब, वो बैठे हुए क़िबला मौलाना हुसैन साहब, मौलाना इकबाल साहब, इनसे पूछ के देख लो कि ये बताओ रूहों को सही करने वाले डॉक्टर कहाँ रहते हैं। तो खुदा की कसम तुम्हें ये निशानदेही करेंगे कि रूहों के की डॉक्टरी करने वाले दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में हर जगह है, और ये ऐसी स्पीडी है और सुपर फास्ट है कि जरूरत नहीं है कि तुम इनके पास चले जाओ। इन्हें याद करो, ये दौड़े दौड़े तुम्हारे घर चले आएंगे, तुम्हारे पास चले आएंगे। ये जनाबे वाला ये डिलीवरी ऑन द होम है, ये घर के अंदर ही डिलीवरी है, डॉक्टर के हॉस्पिटल में जाने की जरूरत नहीं है। ये करबला वाले वो हुसैन है। तुम्हारी समझ में आ गई होगी जो मैं कहना चाहता हूँ। ये मेरा तीसरा बिंदु था कि हमारी बॉडियों के लिए तो फायदा है, हमारी रूहों के लिए क्या फायदा है। तो जनाबे वाला इन रूहों को चाहिए रोशनी, इन रूहों की बीमारियों के लिए जनाबे वाला चाहिए लाइट। लाइट आए कहाँ से? तो लाइट दुनिया में किसी के पास हो तो दे। अमेरिका के पास लाइट है ही नहीं, यूरोप के पास लाइट है ही नहीं, पूरी दुनिया में किसी के पास लाइट है ही नहीं। रोशनी दे तो कहाँ से दे? ये डॉक्टर साहब है, इनके पास तो अंधेरा ही अंधेरा है। सुनीता विलियम जी ने सच कहा, सैटेलाइट में गई थी 6 महीने ऊपर नहीं। जब वो वापस आई है सुनीता विलियम जी, मुसलमान नहीं है मगर नासा की बहुत बड़ी अधिकारी है, उन्होंने खुलासा किया है कि रोशनी पूरी दुनिया में कहीं नहीं है, पूरी दुनिया में रोशनी गायब है। अगर रोशनी पूरी दुनिया के पर्दे पर कहीं है, वो अजीब इंकिशाफ करती हैं, वो डिस्क्लोज करती हैं। शी वॉज बैक, जब वो वापस आई 6 महीने सैटेलाइट में नहीं थी, याद होगा। अब जनाबे वाला आप तो गूगल सर्चर लोग हो। हज़रात मोहतरम, जब वो वापस आई 6 महीने वहां रह गए, तो जब वो वापस आई अमेरिका के साइंटिस्टों ने उनसे पूछा, व्हाट डिड यू सी सुनीता ड्यूरिंग द विजिट टू सैटेलाइट? ऊपर गई थी, क्या देख के आई हो? तो कहती हैं, इफ आई एक्सप्रेस व्हाट आई विटनेस यू कांट बिलीव इट। जो हम देख के आ रहे हैं अगर बयान कर दें बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। कहा कुछ तो बता दो। तो कहने लगी, क्लोज द डोर्स, दरवाजे बंद कर लो। दरवाजे शायद इसलिए बंद करवा रही होंगी ताकि बात फैल ना जाए, मगर अकल के इन पुजारियों को कौन समझाए कि खुशबू तो खुशबू है। खुशबू को फैलने से रोकने के लिए दुनिया में आज तक कोई दीवार नहीं बनी, और खुशबू का गला काटने के लिए दुनिया में आज तक कोई तलवार नहीं बनी। ये जो लोग कहते हैं हम इस्लाम को खा जाएंगे, कैसे खा जाएंगे आप इस्लाम को? इस्लाम तो ये आगरे का पेठा है, लखनऊ की रेवड़ी है, क्या आप खा जाएंगे? इस्लाम अल्लाह की करोड़ बार कसम एक खुशबू है, और ऐसी खुशबू है कि सारी दुनिया में इसे रोकने के प्रयास हो रहे हैं, जतन हो रहे हैं, ट्रिक यूज हो रहे हैं, मगर निकाली सैकड़ों नहरें के पानी कुछ तो कम होगा। निकाली सैकड़ों नहरें के पानी कुछ तो कम होगा। निकाली सैकड़ों नहरें के पानी कुछ तो कम होगा, मगर फिर भी मेरे दरिया की दुनियानी नहीं जाती। सारी दुनिया की पॉजिटिव रिपोर्ट्स हैं कि आज इस दुनिया में इतनी रुकावटों के बाद भी अगर कोई मजहब मुहज्जब फैलता हुआ नजर आ रहा है तो वो अल्हम्दुलिल्लाह कुरान का मजहब मुहज्जब है, जो पूरी दुनिया में फैलता ही चला जा रहा है। न कल अबू जहल से रुका, न अबू जहल की कंपनी से रुका। अरे उतबा शैबा वलीद इब्न मुगीरा अबू जहल की छतरी के नीचे एक से एक बड़ा गुंडा पापी महापापी जमा हो गया था, किसी से रुक न सका मेरे मुस्तफा का मजहब, जंग से था। जो नबी पाक साहिब लौला के साथ बढ़ता ही चला जा रहा है, हर चढ़ते सूरज के साथ कलमा पढ़ने वालों की तादाद बढ़ती ही चली जा रही थी। कलमा पढ़ने वाला बहुत तदबीरें की, मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं जनाने वाला उस पॉइंट पर आपके सामने रोशनी डालूं, आपके सीनों को रोशनी दूं। आज मैं तो बस ये अल्लाह के वलियों के सिलसिले में अपनी बात आगे बढ़ाना, पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि रूहों की बीमारियों का इलाज रोशनी से होता है। रोशनी कहीं नहीं है, रोशनी अगर कहीं है पूरी दुनिया में तो वो कहती हैं क्लोज द डोर्स, दरवाजे बंद कर लो। कर लिए दरवाजे बंद? बताइए, टेल अस प्लीज, व्हाट डिड यू सी? क्या देखा है? तो कहती हैं
We saw forms of light on the earth. Whole earth was black and dark. Darkness above darkness. But except Makkah and Medina. वो कहती हैं हमने ऊपर से लाइट से सारी जमीन देखी, जब जमीन देखी तो हमें काली नजर, फोटो लिया था पूरी दुनिया का, कहती हैं हमने ऊपर से लाइट से सारी जमीन देखी, जमीन हमें काली नजर आई, ब्लैक नजर आई, अंधेरे था जमाने के पर्दे पे उजाले का नाम निशान नहीं, अमेरिका का पता नहीं, अफ्रीका का पता नहीं, ऑस्ट्रेलिया का पता नहीं, यूरोप का पता नहीं, काली है दुनिया, ब्लैक है दुनिया, न तुम्हारा हर है, न तुम्हारा कानपुर है, न तुम्हारा कौन सा गाँव है हरा है, ना तुम्हारा अड़हा है और ना तुम्हारा राय बरेली, ना तुम्हारा बरेली, ना दिल्ली, ना कलकत्ता, ना मद्रास, एशिया, ना अफ्रीका, ना ऑस्ट्रेलिया, कुछ भी नहीं, बस पूरी दुनिया में। वो कहती हैं वी सॉ फॉर्म्स ऑफ लाइट ऑन द अर्थ, हमने ऊपर से लाइट से सारी जमीन देखी, फोटो लिया सारी जमीन का, कहती हैं हमने जब जमीन देखी, जमीन में काली नजर आई, ब्लैक नजर आई, अंधेरे था जमाने के पर्दे पे उजाले का नाम निशान नहीं, अमेरिका का पता नहीं, अफ्रीका का पता नहीं, ऑस्ट्रेलिया का पता नहीं, यूरोप का पता नहीं, काली है दुनिया, ब्लैक है दुनिया, मगर इस ब्लैक दुनिया के पर्दे पे हमने अपनी आंखों से दो मकाम ऐसे देखे जहां से उजालों के धारे फूट रहे थे, नूर की शुआएं बिखर रही थी जमीन से आसमान तक, उजाले की एक लाइन, सुभान अल्लाह, पूछे कौन से थे दो मकाम जहां से उजालों के धारे फूट रहे थे, तो कहती है ये लोगों, या तो मक्के में खाने काबा था या फिर मदीने में दो मकामों पे देखा, यहीं से रोशनी की एक लाइन थी जो जमीन से निकलती थी, आसमान तक पहुंचती थी, यहीं से रोशनी की एक धारा थी जो जमीन से फूटती थी और ऊपर को बढ़ जाती थी, मदीने पूरी दुनिया के पर्दे पे यही दो मकाम ऐसे मिले जहां से उजालों के धारे, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, मेरे अल्लाह ने सच फरमाया था, सच फरमाया मेरे अल्लाह ने, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूर, अल्लाह की तरफ से तुम्हारी तरफ, अल्लाह की तरफ, अल्लाह तो है ही नूर, अल्लाह नूरुस समावाति वल अर्द, अल्लाह इज लाइट ऑफ हेवन, अल्लाह इज लाइट ऑफ हेवन, आसमानों का नूर, जमीनों का नूर, अल्लाह लाइट है, अल्लाह प्रकाश है जमाने का, अल्लाह तो है ही प्रकाश, मगर अल्लाह को प्रकाश जो है, जो नूर जो है, वो खुद फरमाता क़द जाअकुम मिनल्लाहि नूर, अल्लाह की तरफ से महबूब की शक्ल में तुम्हारी तरफ एक नूर आ गया है। 2500 खरब साल रहा है नूर की दुनिया में मेरा नबी, कितने साल रहा है? 25 साल। कितने साल? अरे गिनती आप नहीं है क्या? 2520 खरब साल नूर की दुनिया में मुस्तफा। मैं तभी तो कहता हूँ लोगों से, यार तुम जाहिल बेटे ABCD कुछ याद नहीं है, तुम नबी के पाक को चैलेंज करने चले हो, मुस्तफा की शान में गुस्ताखियां करने चले हो। अरे तुम जरा गिरेवाने में झांक के देखो, आईने में जरा अपना मुंह तो देख लो, तुम हो कैसे, आईने में मुंह तो देख लो, उधर मेरे नबी की शान देखो, मुस्तफा जाने रहमत की 2 जिंदगी, एक नूर की जिंदगी, एक बशर के लिबास में जिंदगी, सुभान अल्लाह, जिंदगी शान की, बशर की जिंदगी शान की, खुदा की कसम 2500 खरब साल नूर की दुनिया में सबसे पहले अल्लाह ने मेरे महबूब के नूर को बनाया, नूर को बना के इनसे पूछ कर देख लो, अजमत हिजाब है, अजमत के चौथे हिजाब में अल्लाह ने कुर्बे खास में रखा, और ये सिलसिला चलता रहा मेरे महबूब, तू मुझे देखते रहे, मैं तुझे देखता रहा, तू मुझे देख, मैं तुझे देख, आशिक है, माशूक है, हबीब है, महबूब में वो है ही क्या, एक संसार की रचना करने वाला, एक वो जिसके लिए संसार की रचना हुई। 2520 खरब साल नूर की दुनिया में तुझे ही भेजूंगा, मगर ऐसे नहीं भेजूंगा, एक हैवी अरेंजमेंट करूंगा, बहुत बड़ा इंतजाम करूंगा, जितना बड़ा मेहमान उतना बड़ा सम्मान। कई जमीन बन गई, आसमान बन गया, चांद सितारे सब कुछ बन गया। फिर अल्लाह ने जनाब वाले अनाउंसरों को भेजा, 1,24,000 अनाउंसर आए, फिर 12 रबीउल अव्वल आई, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, और जोर से कहो सुभान अल्लाह, और इस शान से भेजा कोई आया है जमीन के पर्दे पे आज तक। जब आए हैं नबी तो पहली बार किसी की पैदाइश पे रब ने कहा था 3 झंडे लगा जिब्राइल, सुभान अल्लाह, बेशक मशहूर है, मगर है किसी की पैदाइश की ऐसी मिसाल? 3 झंडे लगा जिब्राइल,
ایک جھنڈا زمین کے 0 پوائنٹ پہ لگا, ایک جھنڈا زمین کے اینڈنگ پوائنٹ پہ لگا, ایک جھنڈا زمین کے سینٹر خانہ کعبہ کی چھت پہ لگا. زمانے کو بھر کو خبر ہو جائے کہ گلی گلیاروں پہ راج کرنے والے نوابوں کی نوابی گئی, اب وہ سلطان آ رہا ہے جس کا راج 150 سال نہیں چلے گا قیامت تک. مکہ مدینہ اور طائف میں نہیں بلکہ زمین کے اس کونے سے لے کر زمین کے اس کونے تک اب اگر کسی کا راج چلے گا تو میرے محبوب کا راج چلے گا. تاج سجے گا تو محبوب کا, جھنڈا اٹھے گا تو محبوب کا, اور ڈنکا بجے گا تو اب میرے محمد کا ڈنکا بجے گا. میرے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت محسن اہل سنت آفت جانے وہابیت امام محمد رضا جھوم کے بولے قرنوں بدلی رسولوں کی ہوتی رہی, قرنوں بدلی رسولوں کی ہوتی رہی, چاند بدلی کا نکلا ہمارا نبی. میں جناب والا یہ کہنا چاہتا تھا آپ سے کہ مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نور کی دنیا میں تھے, ڈیفرنٹ مختلف ایک عجب شان کے ساتھ, اور جب زمین کے پردے پہ آئے ایک عجب شان ہے. پھر بھی مصطفیٰ جان رحمت کی شان میں گستاخیاں کرنے والے لوگ مصطفیٰ جان رحمت کو جناب والا ٹارگیٹ کرتے ہیں. بہرحال یہ موضوع ایک الگ ہے. وہ آئے الگ شان سے, وہ 63 سال بظاہر تمہارے سامنے نظروں کے سامنے الگ شان سے, ایسی شان سے رہے. بہت مہاپروش آئے ہیں آج تک دنیا کے پردے میں, بہت لاکھوں مہاپروش, مگر نمبر 1 ہے میرا مصطفیٰ ہر اعتبار سے. ایک اعتبار بتا کے آگے بڑھ رہا ہوں, اگر اجازت ہو تمہاری زور سے کہہ دو سبحان اللہ. سبحان اللہ. ہم نے جو ہسٹری میں پڑھا ہے تو بہت مہاپروش ہے, مگر ان مہاپروشوں کی اگر کسی کی عمر 70 سال کی ہے, یا کسی کی عمر 80 سال کی ہے, یا کسی کی عمر 90 سال کی ہے, کسی کی عمر 60 سال کی ہے, تو ہسٹری پورے 60 سال کو اس کی نہیں دیکھ رہی ہے, بلکہ ہسٹری میں چند واقعات ان کے ہیں کہ 5 فروری کو ان کا ایسا ہو گیا تھا, 4 مارچ کو ایسا ہو گیا تھا, 6 اپریل کو یہ وہاں جا رہے تھے تو 7 اگست کو ایسا ہو گیا تھا, 26 جون کو ایسا ہو گیا تھا تو 25 فروری کو ایسا ہو گیا تا. 10 واقعات, اونلی 10 انسیڈنٹ اس کی زندگی میں جناب والا. مگر میرا نبی سبحان اللہ, نہ ایڈیو نہ ویڈیو نہ ایمرا نہ کیمرا, 1400 سال پہلے, مگر خدا کی قسم میرے نبی کو اللہ نے تمہاری آنکھوں کے سامنے والی زندگی 63 سال کی دی, مگر 63 سال میں 1 سیکنڈ اور 1 منٹ ایسا نہیں ہے کہ اتہاس میرے نبی کو دیکھ نہ رہا ہو. اتہاس نے تیز رفتار کیمرے کی طرح میرے مصطفیٰ کو پورے 63 سال کی لائف دیکھا. نبی کی رات دیکھی, نبی کی صبح دیکھی, نبی کی شام دیکھی. مکے میں ہے تو اتہاس دیکھ رہا ہے, مدینے میں ہے تو اتہاس دیکھ رہا ہے, جنگل میں منگل میں گزرا ہے, عائشہ میں نماز پڑھاتے ہوئے یہ دریا کے کنارے مصطفیٰ صحابیوں کو کیا سمجھانا, اتہاس دیکھ رہا ہے. یہ آج میرے نبی عالم یہ ہو گیا, اگر آج کی تاریخ میں میرا نبی 9 بار مسکرایا ہے تو 8ویں بار جب مصطفیٰ مسکرائے تھے تو ان کے کتنے دانت ظاہر تھے یہ تک اتہاس کو معلوم ہے. 7ویں بار میں کون سا دانت دکھائی دے رہا تھا یہ تک معلوم ہے. ارے یہ مصطفیٰ ہے, آیا شان الگ ہے, جیا شان الگ ہے, اور ان آنکھوں کے سامنے سے ظاہر پردہ ہوا شان الگ ہے. کون کرے گا چیلنج مصطفیٰ کو, کون کر سکتا ہے ٹارگیٹ؟ ہم جیسے جاہل مصطفیٰ جان رحمت کی شان میں گستاخی کرنے کی ہمت کر سکتے ہیں. بہرحال میں یہ کہنا چاہتا تھا, ایک نور ہے وہ, سبحان اللہ, اس نے اس دھرتی کے پردے پہ اپنے محبوب کو, نور کو, زمین کے پردے پہ نور, میرے نبی کو اللہ نے, اللہ کی طرف سے وہ نور آ گیا, یعنی روشنی آ گئی. تو اب دنیا والے دیکھ رہے ہیں روشنی یا تو کعبے میں ہے. اب مجھے ایسا لگ رہا تم تھک گئے نہیں ہیں, اور میری تقریر میں 15 منٹ باقی ہیں, اور تم ایسا لگ رہا ہے کہ تھک گئے. اللہ تمہیں خوش رکھے, مگر تھکے نہیں. تمہارے چہرے بتا رہے ہیں کہ تم تھکے نہیں, یو آر ناٹ ٹائرڈ. تمہارے چہرے بتا رہے فریش ہو, تمہارے چہرے بتا رہے ہیں الحمدللہ کہ تم, اگر میں 1 گھنٹہ اور بول لوں تو شاید تم 1 گھنٹہ سن سکو. تمہارے چہروں کی چمک بتا رہی ہے. ذرا ہاتھ اٹھا کے بتاؤ 1 گھنٹہ کتنے لوگ سن سکتے ہیں ابھی؟ ماشاءاللہ, اللہ خوش رکھے. امام صاحب دیکھو تو صحیح, ہاتھوں کا منظر تو دیکھو, ماشاءاللہ. خوش رہو, آباد رہو. میں 1 گھنٹہ بولوں گا نہیں, مگر ثواب کا میٹر چالو ہو گیا, تمہاری نیتوں پہ ثواب مل جاتا ہے. حضرت میں یہ کہنا چاہتا تھا آپ سے کہ یا تو روشنی کعبے میں ہے, سبحان اللہ, یا پھر کعبے کے, ہاں مکے میں اگر کعبہ ہے تو خدا کی عزت کی قسم مدینے میں کعبے کا بھی ساری دنیا جھکتی ہے کعبے کی طرف,
مگر کعبہ آج بھی جھکتا ہے مدینے والے مصطفیٰ کی طرف. جس کے سجدے کو محراب کعبہ جھکی, ارے جس کے سجدے کو محراب کعبہ جھکی, ان بھووں کی لطافت پہ لاکھوں سلام. یہ روشنی ہے, دنیا نے آنکھوں سے دیکھ لی. اب جناب والا چونکہ مصطفیٰ جان رحمت روشنی والا ہے, اس کا مطلب پاور ہاؤس جناب والا وہاں مدینہ پاک میں ہے. مگر کیا یہ پاور ہاؤس کی روشنی وہیں تک سیمت رہی یا یہ اسیمت رہی؟ تو جناب والا سب کو معلوم ہے کہ مصطفیٰ جان رحمت بڑے سخی ہیں, بڑے فیاض ہیں. ان کے در کا تو یہ حال ہے, میرے امام کہتے ہیں, میرے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں, برے صغیر کے اعلیٰ حضرت کہتے ہیں, واہ کیا جود و کرم ہے شہ بتاتے, سبحان اللہ, واہ کیا سخاوت ہے, جود و کرم ہے شہ بتا تیرا, کہ نہیں سنتا ہی نہیں مانگنے والا تیرا. جو تجھ سے مانگتا وہ نہیں کہاں سنتا ہے. ہاں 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 لو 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 یہی سنتا ہے, نہیں تو سنتا ہی نہیں. ایسا خدا کی قسم میرا نبی سخی, میرا نبی سخی ہے, فیاض ہے. جس نے جناب والا مانگا مصطفیٰ جان رحمت نے عطا کر دیا. یہی وجہ ہے کہ مصطفیٰ سے مانگتے رہے اور ہاں مگر ایک بات ہے, مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم منہ دیتے کبھی نہیں دیتے تھے. مصطفیٰ نے اپنوں کو دیا, مصطفیٰ نے بیگانوں کو دیا, مصطفیٰ جان رحمت نے سب کو دیا. اللہ کا اللہ عز و جل جیسے سب کو دیتا ہے ویسے ہی میرا مصطفیٰ سب کو دیتا ہے. سب کا ساتھ سب کا وکاس, سب کا ساتھ سب کا وکاس. صرف مسلمانوں کا نہیں ہے مصطفیٰ, ساری دنیا کا ہے مصطفیٰ, سارے جگت کا ہے مصطفیٰ, سنسار کا ہے مصطفیٰ. یا ایھا الناس انی رسول اللہ سبحان اللہ. اور یہی سکھایا اللہ سب کا ساتھ سب کا وکاس. اللہ نے مصطفیٰ کو اور مصطفیٰ نے ہمیں یہی سکھایا کہ پڑوس کو دیکھو. یہ نہیں کہا کہ دھرم پوچھو, پڑوسی ہو چاہے کسی بھی دھرم کا ہو, اگر بھوکا ہے اور بھوکا سو گیا, کسی بھی جاتی کا ہو, مصطفیٰ پبلک کی بات کرتے ہیں, مصطفیٰ پیپلز کی بات کرتے ہیں, مصطفیٰ جنتا کی بات کرتے ہیں. اور قرآن بھی جنتا کی, کوئی سمجھانے والا تو ہے ہی نہیں کہ سمجھائے. ارے قرآن میں دیکھو فیہ ھدی للناس, پبلک کے لیے, فیہ شفاء للناس, قرآن میں شفاء للناس یعنی لوگوں کے لیے, یعنی پبلک یعنی جنتا کے لیے. قرآن کا بھی یہی جناب والا فارمولہ, سب کا ساتھ سب کا وکاس. مصطفیٰ کا بھی یہی ہے, سب کا ساتھ سب کا وکاس. اللہ کا بھی یہی ہے. کیا اللہ تمہارا اللہ ہے؟ اللہ جگت کا اللہ ہے, اللہ ساری دنیا کا اللہ ہے. کیا اللہ اس کیڑے کو روزی نہیں دیتا جو سمندروں کے نیچے جناب والا, سمندروں کی تہوں میں پتھر کے نیچے ایک کیڑا ہے, کیا اس کیڑے کو اللہ روزی نہیں پہنچاتا؟ حضرات محترم اللہ سب کا اللہ ہے. تو جناب والا ایسے ہی جن غوث اعظم کی تم بات کرنے آئے ہو, ان میں کا جتنے بھی ولی ہیں پوری دنیا کے پردے پہ, کسی ولی نے آج تک منہ دیکھ کے فیصلہ نہیں کیا اپنا ہے یا بیگانہ ہے, ووٹر ہے یا سپورٹر ہے. اللہ کی عزت کی قسم ہر ولی کی بارگاہ کا مزاج یہ رہا ہے کہ جو پہلے آتا ہے وہ پہلے پاتا ہے. نہ ذاتی پوچھی جاتی, نہ دھرم پوچھا جاتا ہے, نہ ازم نہ نظریہ پوچھا جاتا ہے. خواجہ غریب نواز کا یہی مشن ہے, سب کا ساتھ سب کا وکاس. غوث اعظم کا یہی مشن ہے, سب کا ساتھ سب کا وکاس. پوری دنیا میں ہر اللہ والے کا مشن ہے. یہ الگ بات ہے کہ دنیا آج اللہ والوں کے پیچھے بھی پڑی ہوئی ہے. مگر حضرات محترم عرض کرنا چاہوں گا, اجازت دو میری طرف توجہ کرو, اللہ تمہیں خوش رکھے اور آباد رکھے. اور یہ کرنا چاہتا تھا کہ مصطفیٰ فیاض ہے, مصطفیٰ سخی ہے, جس نے جو مانگا وہ عطا کر دیا. اسی لیے چمک مصطفیٰ جان رحمت سے چلی, وہ روشنی مصطفیٰ جان رحمت سے چلی, اور مصطفیٰ جان رحمت نے وہ روشنی کربلا کے حسین اعظم کو عطا فرمائی. حسین روشن ہو گئے, علی روشن ہو گئے, عثمان غنی روشن ہو گئے, مولا علی روشن ہو گئے, حضرت عمر روشن ہو گئے, حضرت ابوبکر صدیق روشن ہو گئے, حضرت سعد ابن ابی وقاص کو یہ روشنی ملی. میری طرف توجہ کرو, آپ بیٹھ جائیے. حضرت عمر فاروق, حضرت سعد ابن ابی وقاص کو روشنی ملی, حضرت عبد الرحمن ابن عوف کو روشنی ملی. ہر صحابی چمکا ہے تو مصطفیٰ کے نور سے چمکا ہے یہ روشنی. ہر ایسے ہی بغداد کے غوث اعظم کے پاس جو روشنی ہے یہ میرے مصطفیٰ کا عطیہ ہے. اجمیر کے غریب نواز کے پاس جو روشنی ہے
یہ مصطفیٰ کا رہین احسان ہے. حضرات محترم یہ نظام الدین اولیاء، یہ علاء الدین، یہ تاج الدین، یہ حمید الدین، مجید الدین، فضل اللہ، حافظ شاہ جمال اللہ، یہ وارث دیوا، یہ مخدوم اسد جہانگیر شمنانی. حضرات محترم یہ جتنے بھی ہیں اللہ والے، ہر اللہ والے کو مصطفیٰ جان رحمت نے چمکا دیا ہے. اور جناب والا پاور ہاؤس وہاں ہے، ہر جگہ چھوٹے چھوٹے اسٹیشن نور کے قائم کر دیے ہیں مصطفیٰ نے. اب ان نور کے اسٹیشنوں سے تمہیں روشنی ملنی ہے. ذرا پکار کے تو دیکھو غوث اعظم کو، ذرا پکار کے دیکھو اجمیر کے غریب نواز کو. انشاءاللہ ایک روشنی آئے گی، تمہاری روحوں کو، بیمار روحوں کا علاج بن جائے گی. ایک روشنی آئے گی، روحوں کو روشنی مل جائے گی. اور روحیں اگر روشن ہو گئی تو دل آٹومیٹیکلی روشن ہو جائے گا، اور دل روشن ہو جائے گا تو آنکھ روشن ہو جائے گی.